والے مہینے کون سے ہیں تتھا اسلام میں اس کا کیا استھان ہے؟ اللہ تعالیٰ نے مہینوں کو اتپن کیا تتھا ان مہینوں میں سے جسے چاہا اسے کچھ وشیش کرموں ایوم گڑوں سے وشیشت کر دیا۔ ان مہینوں میں سے چار کو چنا تتھا اس کی مہتہ کو بڑھا دیا۔ یہ چار مہینے ہیں رجب، ذی القعدہ، ذی الحجہ ایوم محرم۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ ان مہینوں میں پاپ کرنا ادھک سنگین ہے تتھا ان مہینوں میں ستکرموں کا پن بڑھا دیا جاتا ہے۔ ان مہینوں میں سے ایک مہینہ رجب کا ہے جس میں مسلمان کو محرمات ارتھات ورجناؤں میں پڑ جانے سے اتینت سابدھان رہنا چاہیے تتھا اس مہینہ میں ادھک ادھک صدکرم کرنا چاہیے۔ اس مہینہ میں انجام دی جانے والی غلطیاں جنہیں بہتیرے لوگ انجام دیتے ہیں تتھا جن سے بچنا واجب و انیوارج ہے، جیسے اس مہینہ میں رغائب کے نام سے پرسدھ نماز پڑھنا۔ امام نووی رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یہ اتینت گھرنت ایوم نندنی بدعت ہے۔ اسی پرکار سے اس کے کچھ دنوں کو روزہ رکھنے کے لیے وشیش کر لینا، جیسے 27 تاریخ کو روزہ رکھنا ایوم اس رات کو اتسو منانا، یہ دعویٰ کرتے ہوئے کہ اسراء ایوم معراج کی رات یہی ہے۔ حافظ ابن رجب رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اس مہینہ میں وشیش روپ سے روزہ رکھنے تتھا راتوں میں عبادت کرنے کے وشے میں کوئی صحیح حدیث ورنت نہیں ہے، اتہ مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اوگیا کاریتا ایوم ودھرمیتا سے دور رہ کر اللہ کی اسی پرکار سے عبادت کریں جس پرکار سے اللہ نے اسے مشروع قرار دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِي مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَن سَبِيلِهِ ذَلِكُمْ وَصَّاكُمْ بِهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ۔